چیف آف آرمی سٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ سے چین کے نائب وزیر خارجہ نے ملاقات کی، جس میں علاقائی سیکورٹی صورتحال اور دو طرفہ تعاون بڑھانے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ پاک فوج شعبہ تعلقات عامہ کے مطابق پاک فوج کے سپہ سالار جنرل قمر جاوید باجوہ سے جی ایچ کیو راولپنڈی میں چینی نائب وزیر خارجہ نے ملاقات کی۔ ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور، علاقائی سیکورٹی صورتحال اور دو طرفہ تعاون بڑھانے پر بات چیت کی گئی۔ اس موقع پر چینی نائب وزیر خارجہ نے دہشت گردی کے خلاف پاکستانی عوام اور فورسز کی قربانیوں کو سراہا، دہشت گردی کے خاتمے کے لیے پاک فوج کے کردار کی تعریف کی۔ چینی نائب وزیر خارجہ نے کہا کہ دہشت گردی کے خلاف پاکستان کی قربانیاں قابل قدر ہیں۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے کہا کہ پاک چین مثالی تعلقات باہمی اعتماد پر مبنی ہیں۔